बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत के अंदर अभी जितना इबाम हो सकता है उतना इबाम मौजूद है। किसी को ये मालूम नहीं है कि कौन से इत्तेहादी किस तरफ टर्न लेंगे, और मसला सारा ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपनी जगह और पीडीएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी जगह इस रस्साकशी के अंदर फ़िलहाल मसरूफ़ है, लेकिन पत्ते छुपाए बैठे हैं तमाम के तमाम इत्तेहादी। लेकिन आज कुछ परवेज़ इलाही साहब ने एक हिंट दिया है, और वो ये हिंट दिया है कि अब किसी भी तरह के किसी भी वज़ीर के वफूद भेजने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। अब वज़ीर आज़म साहब को ख़ुद पर्सनली मामलात को हल करना पड़ेगा। ये एक धजके के तौर पे लिया जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तो गलत ना होगा। लेकिन आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब ओवरसीज पाकिस्तानीज के कन्वेंशन से खिताब करते हुए अपोजिशन का शुक्रिया अदा करते हुए नजर आए। क्यों, कैसे और किस बात पे, वो सुनिएगा। अपोजिशन पार्टीज का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इन्होंने लोगों को टमाटर और प्याज की कीमतें भुला दी हैं। जब अपोजिशन में अदम एतमाद किया है, सारा मुल्क सब कुछ महंगाई मंगूई भूल गया है। मैं इनका शुक्रिया इसलिए अदा करना चाहता हूं कि सारी कौम ने देखा है कि अगर इन्होंने मुल्क को बचाना है तो बेहतर है कि इमरान खान के साथ डूब जाओ। अब पता नहीं अवाम ये चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब के साथ डूब जाएं या ना डूबें, ये बात अलग है, लेकिन एक बात तो तय है कि इत्तेहादी डूबने को तैयार नहीं है। इत्तेहादी अभी कोई कश्ती ढूंढ रहे हैं जिसके अंदर वो किसी तरीके से भी मुस्तहकम होकर पाँव जमा कर बैठ सकें, और सिर्फ इस बार नहीं बल्कि अगली टेन्योर के लिए भी मुस्तहकम हो सकें। ये इस्तेहकाम और दवाम कहाँ बख्शा जाएगा उन्हें, ये एक अहम सवाल है। आज परवेज़ इलाही साहब के साथ साथ एमक्यूएम के आने जाने भी लगे रहे। मुलाकातों का सिलसिला और ताबड़तोड़ लफ्जी जुमलों का सिलसिला तो जारी है, लेकिन पाकिस्तान की सियासत के अंदर अगले 2 हफ्ते इसलिए भी अहम होंगे क्योंकि इन्हीं 2 हफ्तों के अंदर ओआईसी के वज़राए खारजा का इजलास भी होगा, और उसके ही एन नेक्स्ट डे पाकिस्तान डे भी होगा। और ऐसे में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तरफ से और पाकिस्तान पीएमएलएन की तरफ से बेसिकली अनाउंसमेंट भी हो गई है कि हम अपनी लॉन्ग मार्च को भी जारी रखेंगे। लाहौर से चलेंगे और 2 दिन के अंदर इस्लामाबाद पहुंचेंगे। मामलात किसी और तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं, और मामलात बड़े सेंसिटिव मोड की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं। अगर ये सेंसिटिव मोड इतनी सी भी मिसकैलकुलेशन से आगे बढ़ा तो शायद पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक हो सकता है। क्या हमारे सियासी मेहमानान को या सियासी जो लीडरान हैं उनको इस बात का इदराक है या नहीं, इस हवाले से ही बात करेंगे। और साथ ही साथ एक और बात आज वज़ीर आज़म साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग की, और इस पैराए में की जिसमें यह कहा जा रहा था कि शायद अब एक पेज नहीं है, शायद न्यूट्रलिटी बिल्कुल कन्फर्म्ड है। और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब के कुछ ऐसे बयानात जो कि न्यूट्रलिटी से रिलेटेड हैं, जो मैं रिपीट नहीं करूंगी, मैं रिपीट करना चाहूंगी, उनको भी वहीं से जोड़ा गया जिसको गेट नंबर 4 कहा जाता है। क्या कहा वज़ीर आज़म साहब ने, वो भी सुन लीजिएगा। आज अगर पाकिस्तान की फौज माशाअल्लाह एक दुनिया में मुसलमान दुनिया की सबसे ताकत तरीन फौज ना होती तो मुल्क के 3 टुकड़े हो चुके होते। पाकिस्तान को अल्लाह ने बचाया हुआ है। क्यों? क्योंकि माशाअल्लाह एक मुल्क की ऐसी फौज है जो अपने मुल्क की दफा कर सके। तो क्या अपोजिशन की उम्मीदें न्यूट्रलिटी की वो भी दम तोड़ गई हैं? आज कोर कमांडर मीटिंग भी हुई। इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को यूजुअली होना होता है शुरू के हफ्ते के अंदर, हफ्ते डेढ़ के अंदर हो जाता है, ये कुछ ताखीर से हुई। मुल्क के अंदरूनी मामलात के ऊपर भी डिस्कशन हुई, और 23 मार्च की सिक्योरिटी के हवाले से, अंदरूनी सिक्योरिटी के हवाले से भी बात हुई। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अंदरूनी सिक्योरिटी किस पैराए में डिस्कशन हुई होगी। एनीवे, मेरे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में शानदाना गुलजार साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है, किसी तारुफ की मोहताज नहीं। बहुत शुक्रिया शानदाना, आपने हमें ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से शज़ा ख्वाजा साहिबा मौजूद हैं, लीडर हैं पीएमएलएन की, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। बहुत शुक्रिया शज़ा, आपने भी हमें ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू एज वेल। रुबीना कायम खानी साहिबा भी हमारे साथ मौजूद है, लीडर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लॉन्ग मार्च में उनके साथ साथ मौजूद थी। सबसे पहले शज़ा साहिबा आपकी तरफ आते हैं। ये इत्तेहादियों के वोटों का ऊंट किस करवट बैठेगा? कोई वादे वईद किए गए आप लोगों से, कोई गारंटीज दी गई हैं? क्योंकि आज परवेज इलाही साहब का कुछ लहजा तब्दील है इमरान खान साहब के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक इत्तेहादियों की बात है, मुलाकातें चल रही हैं, रवाबित जो हैं वो कायम हैं।
آج ہماری MQM سے بھی ملاقات ہوئی، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی شریک ہوئے، اور پرویز الہی صاحب اور PMLQ سے بھی ہماری کانسٹنٹلی جو ہیں وہ رابطے ہیں، پنجاب میں بھی اور ادھر اسلام آباد میں بھی. تو بات چیت چل رہی ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت جلد جو ہے وہ سب کچھ سامنے جو ہے وہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو کے سامنے آ جائے گا. اور میرے خیال سے کہ ابھی قبل از وقت ہے کسی بھی قسم کا ورڈکٹ دینا، لیکن ہم بالکل کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ ادھر آئیں گے، اور اس کے پیچھے ریزنز ہیں. اور سب سے بڑا ریزن یہ ہے کہ پچھلے 4 سالوں میں ایک مہنگائی کا طوفان آیا ہے جس سے کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا، فیکچول بات ہے. ایک اکنامک جو ہے وہ ہم نے ایک کولیپس دیکھا ہے، ایک معاشی تباہی دیکھی ہے پچھلے 4 سالوں میں، اس سے بھی کوئی اختلاف نہیں کر سکتا، فیکٹس اینڈ فگرز ہیں. تو یہ عام آدمی جو ہے اس کے لیے اس وقت پاکستان میں رہنا بہت مشکل ہے، چاہے وہ بجلی ہو، چاہے وہ آٹا ہو، چاہے وہ شہزاد چینی I'm ہو. sorry I'm cutting you short here، لیکن وہ وزیر اعظم صاحب تو آپ کا شکریہ کر رہے ہیں کہ آپ نے ٹماٹر کی قیمتیں بھی بھلا دی ہیں، آپ نے دودھ چینی ساری چیزیں جتنی مہنگائی تھی اس کی ساروں کی قیمتیں بھلا دی ہیں. سارے لوگ اب یہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان کو کیسے بچانا ہے بقول پرائم منسٹر کے، تو وہ تو بھول گئے نا. اس بات سے صرف ایک بات ثابت ہوتی ہے کہ عمران خان یہ جانتے ہیں کہ مہنگائی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ عوام یہ بات بھول جائے، مگر عوام اتنی جلدی یہ بھولنے والے نہیں. جب آپ نے ان کے گھروں کے چولہے بجھا دیے اور پھر آ کے تقریر کی کہ میں ٹماٹر اور آلو کی قیمتیں تو دیکھنے نہیں آیا تھا، یعنی کہ جو ایک سینسٹیو جو اسینشل گڈز ہیں، جو فوڈ انفلیشن ہے، اس کو آپ نے ایسے رد کر دیا. اور وہی چیز جو ہے وہ ہر کسی کے گھر کے اندر ایک مین مسئلہ ہے کہ لوگوں کے بچے کھانا کھانے سے اس وقت جو ہیں وہ کھانا نہیں 2 وقت کا کھا سکتے. تو یہ عمران خان صاحب کی خواہش ہو سکتی ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے پولیٹیکل اینٹکس کر لیں، 10 لاکھ لوگ لے آئیں ڈی چوک کے اوپر، جو مرضی کر لیں، اپنی ہی حکومت میں اپنے ہی خلاف پروٹیسٹ کر لیں، جو مرضی کریں. عوام اتنی جلدی بھلانے والے نہیں ہیں کہ ان کو 2018 میں کس بھاؤ آٹا چینی روٹی ملتی تھی، بجلی ملتی تھی، اور 2022 میں کس بھاؤ یہ ساری چیزیں مل رہی ہیں، کس طرح ان کے بچے اسکولوں سے اٹھ گئے ہیں، کس طرح ان کی جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں وہ 500% مہنگی ہو گئی ہیں. یہ چیزیں عوام نہیں بھولے گی. یہ اگر کوئی سوچتا ہے تو اس کی غلط فہمی ہے، اور میرے خیال سے کسی بھی سیاسی لیڈر کو یہ سوچ نہیں رکھنی چاہیے. اچھا صحیح، چلیں آپ نے ڈی چوک کی بات کی ہے تو پہلے ڈی چوک کی بات کر لیتے ہیں. روبینہ قائم خانی ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ٹیم. ٹھیک ہے روبینہ صاحبہ، میں نے سنا ہے اور بڑے باوثوق ذرائع سے سنا ہے کہ سندھ ہاؤس میں ابھی کچھ لوگ موجود ہیں جن کے اندر PTI کے لوگ بھی ہیں، جن کو آپ لوگوں نے اپنے طرف سے ووٹ آف نو کانفیڈنس میں ووٹ کروانا ہے، اور وہ عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ ہوگا. کیا آپ اس بات کی تصدیق یا تردید کر سکتی ہیں روبینہ قائم خانی صاحبہ؟ میں انیکا یہی کہوں گی کہ جس طرح سے آپ دیکھیں کہ اگر اتنی بڑی ایک موو چل رہی ہے ملک کے اندر نو کانفیڈنس کی پرائم منسٹر کے اوپر، تو ضرور ہمارے پاس نمبرز ہوں گے، اور کچھ جو PTI کے لوگ ہیں، جو الائنس ہے PTI کی حکومت کی، وہ ہمیں جو ہے ہمارے ساتھ آنے پہ جو ہے وہ راضی ہوئے ہیں، تو ہم نے جو ہے یہ موو چلائی ہے، اور ہمیں اعتماد ہے انشاءاللہ. اور اگر آپ دیکھیں جو پچھلے دنوں چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے جو لانگ مارچ کیا، عوام کی طرف سے بھی جو ہے ان کے اوپر جو ہے وہ نو کانفیڈنس آ چکا ہے. تو بالکل ہم اس کے اوپر بالکل یقین کے ساتھ ہم پر امید ہیں کہ جو ہے یہ نو کانفیڈنس جو ہے وہ کامیاب ہوگی. اور اب جو ہے وہ پاکستان کی عوام جو ہے اس نااہل حکومت کو، سلیکٹڈ حکومت کو، نااہل وزیر اعظم کو جو ہے اب برداشت نہیں کر سکتے کہ جس طرح سے جو حالات آج اس ملک کے عمران خان صاحب نے اور عمران خان صاحب کی ٹیم نے کیے ہیں کہ بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے، جو ہے اپنے عروج پہ پہنچ چکی ہے. تو اب ان لوگوں کو روبینہ قائم خانی صاحبہ، ابھی شہزاد خواجہ صاحبہ نے بھی یہی مہنگائی کی بات کی. اپنی جو ہے وہ روبینہ قائم خانی صاحبہ، معاشی عدم استحکام میں اکیلا وزیر اعظم کا کیا قصور جب انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر کموڈٹی پرائسز اس قدر بڑھ گئی ہیں کہ باقی ممالک، آج بھی انہوں نے یہی بات کی ہے اوورسیز پاکستانی سے کہ میرا کیا قصور ہے، انٹرنیشنل سطح کے اوپر قیمتیں بڑھی ہیں.
देखिए अनिका, ठीक है, इंटरनेशनली भी प्राइसेस जो है वो बढ़ते हैं, लेकिन अगर आपके पास कोई स्ट्रेटजी तो होनी चाहिए अपनी आवाम को जो है वो उनको जिस तरह से, अगर आप देखेंगे जो ये लोग वादे लेकर आए थे कि हम जो है वो 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर देंगे, तो कहाँ गए वो वादे, कहाँ गए जो है वो जो इन्होंने आवाम को जो ख्वाब दिखाए थे। अगर इनके पास कोई स्ट्रेटजी होती, अगर आप महंगाई करें तो उसका आप कहीं ना कहीं, मतलब हुकूमतें जो है वो सब्सिडी भी देती हैं, आपके पास वेलफेयर सिस्टम कोई ऐसा है नहीं जो हमारे दौर में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को अपना सबसे बड़ा जो है उसी को लेके ये अभी तक चल रहे हैं। और उसमें भी सुना है कि हेल्थ कार्ड पे जो सिर्फ और सिर्फ इन्होंने बड़े बड़े दावे किए हुए, अदरवाइज उनको कोई फैसिलिटीज नहीं मिल रही हेल्थ कार्ड के ऊपर भी। तो ये सारी चीजें हैं जहाँ पर इनको देखने की जरूरत है कि मतलब एक गरीब आदमी तो नहीं सरवाइव कर पा रहा ना इन हालात में, तो जो है उसको उनके लिए इन्होंने क्या प्रोग्राम मुतारिफ करवाए, क्या मतलब हुकूमत के बाद आने में जो इन्होंने प्रोजेक्ट शुरू किए, कोई एक अच्छा, वो वादों की आप बात कर रही हैं रुबीना कायम खानी साहिबा, तो शानदाना गुलजार साहिबा, वो वादा ही क्या जो वफा हो जाए। और ये बात सिर्फ अवाम तो नहीं पूछ रहे कि 100 दिन के वादे किधर गए, ये बात अब आपके इत्तेहादी भी पूछ रहे हैं कि आपने 3-3.5 साल इंतज़ार किया कि आप उनके दर पर जाएंगे, उनसे बातचीत करेंगे, उन्हें मनाएंगे। अब तो परवेज़ इलाही साहब ने कह दिया किसी और से काम नहीं चलेगा, हमें तो इमरान खान साहब मनाने आएंगे तो हम मानेंगे, अदरवाइज़ ऐसा कोई सिलसिला नहीं। और मेरे ज़राए के मुताबिक कोशिशें भी जारी हैं वज़ीर आज़म साहब की परवेज़ इलाही साहब से मुलाकात हो जाए, लेकिन मुलाकात नहीं हो पा रही। ये बंद गली में लाने में अपने आप को सबसे बड़ा किरदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। शुक्रिया अनीका। पश्तो में एक ज़रबुल मसल है, मैं इसको उर्दू में ट्रांसलेट करने की कोशिश करती हूँ कि जब तक सच पहुँचता है गांव के गांव जल चुके होते हैं। कौन क्या कह रहा है, किसके साथ हो रही है, तो उसी दिन पता चलेगा अगर अदम एतमाद का मोशन आगे चला। ठीक है, अभी हम सिर्फ स्पेकुलेट कर सकते हैं। अगर चला तो रिक्विजिशन दे दी। आई नो देखते ना कि वो दिन कब आता है, आएगा कभी तो आएगा ना। यार तो लगता है, लेकिन अगर आएगा तो क्योंकि आज राणा सनोर ने स्टेटमेंट दी कि अगर प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर दें तो हम शायद अदम एतमाद वापस ले लें। ठीक है, सो जब ऐसी बात आती है अब समझ आए कि अगर मगर वाली बात जब आ जाए तो थोड़े से पैर डगमगा गए हैं। अच्छा, पहली बात, लेकिन वजीर आजम रिजाइन तो नहीं कर रहे हैं ना, ये तो कंफर्म कर, नॉट दैट आई नो। ठीक है, चलिए क्यों करेंगे। अच्छा, दूसरी बात देखें, बहुत सारी बातें हमने सुनी। आपने कहा कि एलाइज नाराज है। आपने कल डॉक्टर फहमीदा मिर्जा, वो भी हमारी एलाई हैं, PTI की तो नहीं है, उनका आपने 5-6 इंटरव्यूज़ थे, कोई देखा? में भी होंगी। अच्छा, उन्होंने एक बात मज़े की कही। उन्होंने ये कहा कि मैं एलाई हूँ PTI की, प्राइम मिनिस्टर की, और मैं 3.5 साल से काबीना में बैठी हुई हूँ। अगर मुझे मसाइल थे प्राइम मिनिस्टर से, तो जब अदम एतमाद हुआ था 2021 में, प्राइम मिनिस्टर ने किया था ना, किसने रोका था लोगों को कि दूसरे दरवाजे से ना जाएं? अपोजिशन तो नहीं आई थी, एलाइज तो आए थे 178 नंबर्स के। दूसरा कहती, मैं जब काबीना में आज भी बैठी हूँ एज एन एलाई, मैं किस मुंह से बात कर सकती हूँ अदम एतमाद की? मुझे चाहिए था मैं परसों तरसों कल रिज़ाइन कर लेती, तो फिर मैं बात कह सकती ना कि मैं नाराज़ हूँ। आप ये नहीं कह सकते कि काबीना का हिस्सा होते हुए इन तमाम गुनाह जो कह रहे हैं कि जी तबाही फिर गई और पता नहीं पाकिस्तान पहले पेरिस लंदन था अब बेचारा ठट्टा बन गया, तो वो तबाही पिछले 3 साल में तो काबीना में जो बैठे हैं वो सो रहे थे, वो रिजाइन कर देते हैं प्रिंसिपल। तो ये शानदाना गुलजार साहिबा, कहीं पे निगाहें कहीं पे इशारे वाली बात कर रही हैं आप। ये परवेज इलाही साहब को बताना चाह रही हैं कि आप ये गलत कर रहे हैं, या एमक्यूएम को बताना चाह रही हैं? आपने कहा ना, आपने कहा कि एलाइज किधर है, मैंने कहा मैं तो आपके एलाई की एक स्टेटमेंट रात को बता दी, एक एलाई की। फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर गए उनसे मिलने, BAP से, MQM से भी मिलेंगे, PMLQ सबसे मिलेंगे प्राइम मिनिस्टर, वो कोई इशू नहीं है। लेकिन आपको ये थोड़ा सा भी अजीब नहीं लगता कि जो एलाइज के बारे में बाकी पाकिस्तानी लोग बात कर रहे हैं, फजलुर रहमान तो जी सेक्युलर है, फॉरवर्ड थिंकिंग है, ख़वातीन का दोस्त है, क्योंकि पीपल्स पार्टी भी फॉरवर्ड थिंकिंग थी, नून लीग भी थी, और इनका लीडर भी माशाल्लाह बड़ा फॉरवर्ड थिंकिंग सेक्युलर आ गया। कभी ना करप्शन की, इनकी जो आपस की पुरानी वीडियोज़ हैं वो तो देख लें, वो तो मुझे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। एक मूवमेंट ही जो माजरत के साथ मुनाफिकत पे बेस हो, तो वो कहते कुजा ये और कुजा वो, ये क्या बातें कर रहे हैं माजरत के साथ? पहले अपना गठजोड़ तो बता दे, अब हमारे एलाइज की फिक्र मत करें, आप पहले अपना ईमान, अपना रास्ता सीधा कर लें। अच्छा चलें, आपने अभी बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है कि बेसिकली ऑपोजिशन मुनाफिक है। ब्रेक के बाद जानते हैं ऑपोजिशन इस पे क्या समझती है, हुकूमत के बारे में भी यही सोचती है या कुछ मुख्तलिफ सोचती है? आफ्टर ब्रेक।
آنے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اپوزیشن کے حوالے سے اور شاندانہ گلزار صاحبہ کہہ رہی تھی اپوزیشن منافق ہے. بات مکمل کرنا چاہ رہی ہے شاندانہ صاحبہ, پھر اس کے بعد منافق نہیں, ایسے ان کا پاسٹ دیکھ لیں کہ اپنے بارے میں ایک دوسرے منافق کے ہی کہا نا آپ نے. نہیں دیکھیں, اچھا آپ جب کسی حق کے لیے اکٹھے ہوں گے, جنگ ہوتی پاکستان کی, سارے پاکستانی اکٹھے ہو جائیں, جو بھی پولیٹیکل پارٹی ہو, آپ ان کو منافق نہیں کہیں گے. لیکن یہ حق اور باطل کی جنگ نہیں ہے. کیا ہے وہ پھر؟ یہ پیسے بٹ رہے ہیں, اربوں روپے بٹ رہے ہیں. سو اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ یہ یاد رکھیں. نہیں جو دے رہا ہے وہ لٹیرا نہیں ہے, وہ تو باہر سے ہی ہے. اچھا ذرا دو بات ضروری. شہزاد صاحبہ کی میں عزت کرتی ہوں, میری کالیگ ہیں, لمس میں ٹیچر بھی رہ چکی ہیں, لیکن معذرت کے ساتھ ایک انہوں نے وہ جو دوائیوں کی بات کی, لائف سیونگ ڈرگس کی, معذرت کے ساتھ میں تب ادھر خود کامرس منسٹری میں کام کرتی تھی, اور مجھے پتا ہے کہ یہ ان کی حکومت میں نکلا تھا یہ کہ آپ نے پرائسز بڑھانی ہے 6 مہینے بعد. بائی دا ٹائم جس کی بھی گورنمنٹ آتی, اگر یہ جیت کے آتے تو انہوں نے بڑھانی تھی. یہ قانون پاس ہوا تھا انفارچونیٹلی, اس کو ہم ریورس نہیں کر پائے تھے. اگریمنٹ ہوا تھا فارماسیوٹیکل کمپنیز کے ساتھ کہ 15 سال سے پرائسز ریوائز نہیں ہوئی تھی, اور ابھی ہونی ہے کیونکہ را مٹیریل ایکسپینسو ہو چکا ہے. اور دوسرا میم نے جو بات کی قائم خانی صاحبہ نے کہ جی ان کا کوئی پروگرام نہیں ہے, تو معذرت کے ساتھ آئی تھنک میم تھوڑا سا اگر اس کو ڈیٹیل میں دیکھ لیں, ذرا احساس پروگرام کو دیکھ لیں کہ وہ کیا کرتا ہے, اور ذرا کامیاب پاکستان اور کامیاب جوان دیکھ لیں. اگر یہ تینوں یہ دیکھ لیں, اور جو لوگ یہ صوبائی ٹیفٹاز اور نیفٹا کے ساتھ کام کر رہے ہیں, تو یہ بھول جائیں گی کہ بسپ کیا کرتا تھا. بسپ از اے ٹائنی پورشن آف منی. 3,000 عورتوں کو ملتا تھا یا 4,000 ہر 3 مہینے بعد, وہ 17,000 پہ اب چلا گیا احساس کفالت. تو تھوڑا سا فیکٹس پہ بات کریں گے. میں کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتی, بٹ میں صرف آپ کو یہ بتا رہی ہوں جس وقت جو حالات ہیں ایلائز کے ہیں یا جس کے بھی ہیں, یہ پاکستان کے فائدے کے لیے نہیں ہو رہا ہے, یہ صرف موروثیت کو زندہ رکھنے کے لیے ہو رہا ہے. شہزاد خواجہ صاحبہ, بریک پہ جانے سے پہلے اور ابھی, یعنی آپ لوگوں کا اتحاد بڑا ان نیچرل سا ہے شاندانہ صاحبہ کے مطابق, اور یہ ان نیچرل اتحاد کوئی ریزلٹس نہیں لے کر آ سکے گا. اینڈ ہسٹوریکلی جو ہمارے یہاں پریسیڈنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم جب بے نظیر صاحبہ تھیں, ان کے خلاف آئی عدم اعتماد, فیل ہو گئی. اس کے بعد شوکت عزیز صاحب کے خلاف آئی, پھر فیل ہو گئی. یہ تیسری دفعہ ہیٹ ٹرک تو نہیں ہونے جا رہی؟ دیکھیں, 1-2 باتیں پہلے ہوئی ہیں. آپ نے انفلیشن کا سوال کیا تھا, میں اس کو تھوڑی سی ایلیبریٹ کرنا چاہ رہی تھی ایکچولی. بالکل دنیا میں مہنگائی ہے, مگر 2020 میں جب بھارت میں 6% مہنگائی تھی تو پاکستان میں 11% مہنگائی تھی. اسی وقت افغانستان میں 5.5% مہنگائی تھی, اور پچھلے سال جب بھارت میں 4.5% مہنگائی تھی اور سری لنکا میں بھی 4.5% مہنگائی تھی, تو پاکستان میں 8% مہنگائی تھی. اور اس کے اندر جو سینسیٹیو پرائس انڈیکس ہے, جو کہ ہر بندے کی ضرورت اشیاء کی مہنگائی ہے, وہ پچھلے 3-4 سالوں سے ڈبل فگرز میں چل رہی ہے. تو یہ انٹرنیشنل بالکل اس میں ایک ایشو ہے, مگر یہاں پہ جو لوکل کرپشن اور مس مینجمنٹ ہے ہم اس کو ڈس ریگارڈ نہیں کر سکتے. اور کرپشن میں کیوں کہتی ہوں, کیونکہ جو کرپشن پرسیپشن انڈیکس ہے جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل چھاپتا ہے, اس کے مطابق ہم 2018 کے اندر 117ویں نمبر پہ پاکستان کو چھوڑ کے گئے تھے, اور 3 سالوں کے اندر بلکہ 2021 میں ہم 140ویں نمبر پہ ہیں. یہ لارجسٹ ڈراپ ہے جو پاکستان نے دیکھا ہے. اور مسلم لیگ نون کی حکومت 10 رینکس کرپشن میں پاکستان کو عالمی سطح پہ بہتر کر کے گئی تھی. تو ہمارے پاس, تو میں آپ کو فیکٹس اور فگرز کی بیسس پہ بتا رہی ہوں کہ جو انہوں نے کرپشن کا پورا نیریٹو بنایا تھا, کی بیسس پہ انہوں نے ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی, سیاسی طور پہ انتقام لیا, ہمارے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا, قبت خانوں میں ڈالا, اور پھر آخر پہ ایک آنے کی کرپشن نہ نکلی, سب واپس جو ہیں وہ اسمبلیوں میں آئے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک فالس پروپیگنڈا کے اوپر جو ہے عمران خان صاحب کی حکومت تھی. اور یہ اگر بات ہے کہ ایک ان نیچرل الائنس ہے انیکا, تو آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس وقت جو قیادت ہے, جو ان کی کابینہ ہے, جو ان کے وزراء ہیں, جو ان کے وزراء اعلیٰ ہیں, جو ان کے اپنے یہ اسپیکر ہیں, یہ کون لوگ ہیں؟ آپ مجھے پرسنٹیج بتا دیں, اس میں سے کتنے فیصد لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے اپنے ہیں؟ تو یہ کہہ دینا کہ جب آپ دوسری پارٹی سے لوگوں کو لیتے ہیں, میں آپ کو مئی 2018 کے عثمان بزدار کے اپنی لیڈرشپ کو میسیجز دکھا سکتی ہوں. جولائی 2018 میں ان کو انہوں نے وزیر اعلیٰ بنا دیا. تو دیکھیں, آپ کریں تو وہ پاک صاف ہیں, وہ ڈرائی کلین ہیں. یہ میسیجز لیک ہونے والے ہیں, اگر نہیں, سب کو پتا ہے وہ ہماری پارٹی میں تھے. اگر آپ کی حکومت سے کوئی آئینی طور پہ عدم اعتماد میں وزیر اعظم کے خلاف ووٹ ڈالتا ہے,
تو آپ اس کو ڈراتے ہیں, آپ اس کو بکاؤ کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں ہم ان کو کچھ, آپ کے وزیر داخلہ کہتے ہیں ہم کچل دیں گے, آپ کے انفارمیشن منسٹر کہتے ہیں 10 لاکھ لوگ کھڑے ہوں گے, ان کے تھرو گزر کے جائیں, دیکھتے ہیں کون جاتا ہے کون آتا ہے. آپ ان کو ڈراتے ہیں, آپ ان ٹھیک. کو دھمکاتے ہیں. دیکھیں یہ چیزیں جو ہیں یہ ثابت کرتی ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس وقت ڈر چکی ہے. وزیر اعظم صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ ان کے دن گنے جا چکے ہیں, گھبرانا شروع کر دے مطلب. حکومت کے اندر. اچھا ویسے آپ نے یہ بات کہی نا ڈرانا دھمکانا, کوئی بھی شخص اگر پارٹی لائن سے ادھر ادھر ہوگا تو اس کے ساتھ کیا کیا جائے گا آئین کے مطابق, یہ والی تھریٹ تو روبینہ قائم خانی صاحبہ آصف زرداری صاحب کے نام سے ایک لیٹر گردش کر رہا ہے میڈیا کے اوپر, آپ نے خبر بھی سنی ہوگی, وہ لیٹر بھی دیکھا ہوگا. تو اگر یہ ڈرانا دھمکانا پی ٹی آئی کی طرف غلط ہے تو پھر تو اپوزیشن کی طرف بھی غلط ہوگا. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ کبھی یہ تو ایک وہ رہا ہے ہمارا ہمیشہ سے کہ ہم نے کبھی بھی اس طرح کی حرکات کی نہیں ہے, اور یہ ایک خاص طور پر پارٹی لیڈرشپ کو یا پارٹی کے خلاف کوئی بھی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں کیا وہ لیٹر فیک ہے یا اوریجنل ہے, یہ بتا دیجیے گا. آئی تھنک فیک ہی ہے, اور اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اور اس طرح کا ہم بھی کیونکہ سسٹم ہے میں رہے ہیں, کبھی اس طرح کی جو ہے وہ کوئی بھی پارٹی, ظاہر سی بات ہے یہ تو سوچنے کی بات ہے کہ ان رائٹنگ تو کوئی بھی یہ چیزیں نہیں وہ کرتا. اگر سپوز اگر وہ مطلب یہ تو ماننے والی بات ہی نہیں ہے کہ ان رائٹنگ ان کو وہ مطلب وہ کوئی بھی چیز وہ پروف کے طور پہ وہ پیش کی جائے, یا ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ صرف اور صرف پروپیگنڈا ہے اور کچھ نہیں. انٹرسٹنگ, ویری انٹرسٹنگ. اچھا شاندانہ گلزار صاحبہ, ان لوگوں نے تیاری کی ہوئی ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم کس کو بنانا ہے, وزیر اعلیٰ پنجاب کس کو بنانا ہے, اسپیکر کس کو بنانا ہے. ان کیس ورسٹ کیس سینیریو ہو ہی جاتا ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کدھر کھڑی ہوگی؟ میں پہلے آپ کو جواب دوں گی, پھر جو انہوں نے کچھ باتیں کی میں اس کا ذرا فیکچول ڈیٹا میں نے نکالا ہے وہ آپ کو بھی شیئر کروں گی. جی پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کہاں ہوگی اگر تو یہ اعتماد ان کا ہو جاتا ہے سکسیزفل, پی ٹی آئی تو آ جائے گی اپوزیشن میں. ٹھیک ہے, زیادہ خوش ہوگی اپوزیشن, تو بہت آسان ہوتا ہے, کام ہی نہیں کرنا پڑتا, بس سارا دن چیخو. اچھا لیکن یہ لوگ کیا کریں گے میں آپ کو بتاتی ہوں. بہت ہی غلط مثال ہے, آئی وش کوئی اور اس سے بہتر میرے پاس ہوتی ہے, پھر مجھ سے شاید ناراض ہو جائیں گی, لیکن دیر از دیٹ انگلش کی مثال, دیر از نو آنر امنگ تھیوز. انفارچونیٹلی آئی وڈ لیٹس سے تھیوز نہیں, پالیٹیشینز کہہ دو. ٹھیک ہے, اچھا پہلے آپ نے انہیں منافق بولا, پھر آپ نے کہا میں نے منافق نہیں بولا, اب آپ انہیں چور بول رہی ہیں. نہیں, شہزاد میری دوست ہیں, شی نوز می ویری ویل, ایسی بات نہیں والوں کا وتیرہ ہے کہ یہ بول کے اپنی بات سے ہی مکر جاتے ہیں. اچھا چلو مان لیا میں نے, اوکے. اچھا شہزاد رائٹ, آئی ایم رانگ, چلو نو پرابلم. اچھا دیکھیں ایشو یہ ہے کہ جی شہزاد کیا کہہ رہی ہیں, وہ روبینہ قائم خانی صاحبہ کہہ رہی ہیں. اچھا دیکھیں ورسٹ کیس سینیریو پی ٹی آئی اپوزیشن بیٹھ جائے گا, مزے کریں گے 2 سال, ٹی اے ڈی اے گھومیں گے پھریں گے, اور کیا کر سکتے ہیں, کام تو کرنا نہیں ہے, کوئی الیکشن کا انتظار کریں گے. اچھا اب اس طرف آ کے ذرا دیکھیں, جو باتیں یہاں سے لیک ہوتی ہیں وہاں سے بھی ٹھیک ٹھاک ہوتی ہیں باتیں, ان کے بھی کافی لوگ آتے ہیں ادھر سر پیٹتے ہیں کہ جنہیں بیک روز میں بٹھا دیے, ہم سے پوچھتے نہیں ہیں, جو گال گلوچ دیتے ہیں وہ فیوریٹ ہو جاتے ہیں, اور جو ڈیسنٹ لوگ ہیں جو واقعی نونیز ہیں یا جو جیالے ہیں ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. زبانی تعلق وہ بھی ہوتا ہے, ڈسکرمنیشن. پیپلز پارٹی سندھ کی پارٹی ہو گئی ہے, نون لیگ پنجاب کی پارٹی ہو گئی ہے, سو نیچرلی پیپل آر سفرنگ اینڈ پیپل فیل دی امپیکٹ آف اٹ. اچھا تیسری بات, اب لیٹس سے شہباز شریف پی ایم بن جاتے ہیں, کتنے عرصے کے لیے بنیں گے اس پہ کوئی ابھی تک گارنٹی نہیں ہوئی. آئی نو دس فرام دا ہارسز ماؤتھ. اچھا شہباز شریف بن جاتے ہیں اور میاں صاحب وہاں سے آرڈر دے دے کہ نہیں جی سپٹمبر میں ڈیزالو کریں اینڈ آئی وانٹ مائی ڈاٹر ٹو بی دا پی ایم. حالانکہ میاں صاحب از ون آف دا بگیسٹ پروپوننٹس along with پیپلز پارٹی کہ وی مسٹ کمپلیٹ 5 year terms. اچھا اس کے بعد کیا ہوتا ہے, پیپلز پارٹی نہیں چاہتی ایٹ دس پوائنٹ, جو ہمیں پتہ ہے کہ الیکشن ہو 2023 تک, ٹرم پوری ہونی چاہیے, اور یہ ہمیشہ کہتے رہتے ہیں کہ جتنی بھی بری ڈیموکریسی ہو, ڈیموکریسی از دا الٹیمیٹ ریونج. اگر اٹ از دی الٹیمیٹ ریونج, پھر یہ کرنے کیا جا رہے ہیں کسی کو پتہ ہے؟ اچھا جو ہم نے سنا ہے کہ اسد محمود صاحب بھی پی ایم بننے کا شوق رکھ رہے ہیں, یہ کہتے کہ جی ہمارے جو ایک ایلا ہیں جن کو ہم نے بہت بڑی سیٹ دی, اسپیکر نیشنل پنجاب اسمبلی کی, دا موسٹ پاورفل پروونس ان پاکستان, یہ ان کو سی ایم بنائیں گے, یہ وعدہ پورا کر پائیں گے 5 نیشنل اسمبلی کی سیٹوں کے بیسس پہ. دیکھیں بات کرنا بہت آسان ہوتا ہے, اور پھر اسٹیبلٹی کہاں سے آئے گی؟ اٹ از دیئر ہیڈ ایک. دن ایک دفعہ ہم گورنمنٹ میں نہیں رہتے, پھر اسٹیبلٹی ہو گیا, کووڈ ہو گیا, ایکسپورٹس ہو گئیں, وہ سب ان کا ہیڈ ایک ہے. مہنگائی
आपका क्या ख्याल है, महंगाई 6 महीने में चली जाएगी अगर ये लोग इलेक्शन करेंगे? चले, हमने महंगाई के ऊपर कुछ बात भी करनी है, मैं ब्रेक की तरफ चली जाऊँ, उसके बाद फिर वापस आते हैं, उसके बाद फिर स्टेटिस्टिकली भी बात करेंगे, वो जवाब देना चाह रही हैं। शज़ा ख्वाजा साहिबा ने भी कुछ बातें फरमाई हैं और रुबीना कायम खानी साहिबा ने भी। बट आफ्टर द ब्रेक विल ऑल्सो डिस्कस कि ये जिसको अदम इस्तेहकाम वाली अपोजिशन कह रहे हैं, वो एक इस्तेहकाम वाली हुकूमत बनाएगी या नहीं बनाएगी, और उसके बाद व्हाट नेक्स्ट। चलिए आप अदम एतमाद को ले आते हैं, व्हाट नेक्स्ट आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि ऑपोजिशन क्या करेगी जब अदम एतमाद की तहरीक अगर कामयाब हो जाती है या फेल हो जाती है, इन बोथ द सिचुएशंस। लेकिन उससे पहले शानदाना गुलजार साहिबा कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स की बात करना चाह रही हैं आप। शज़ा ख्वाजा नंबर है 1986 से लेके 2026 तक, वो जी 40 साल का डेटा देते हैं। 2026 तो अभी आया नहीं है, मैं सिर्फ अगर आपको बता दूं, क्योंकि मैम फूड इन्फ्लेशन की बात करी तो ये statista.com है, पाकिस्तानी वेबसाइट नहीं है। 94 से लेके ये 86 से लेके आपकी हर हुकूमत में महंगाई सबसे ज़्यादा जो थी पीपल्स पार्टी 2009, अच्छा फिर 2011 और नून लीग का सबसे जो ज़्यादा था, मैक्सिमम इनका था, वो 8.6% था, क्योंकि वहाँ फूड सब्सिडीज़ बहुत थी, और हमारा था 2020 में 10.74। ये मैं फूड इन्फ्लेशन की बात कर रही हूँ जो कोविड की वजह से था। ये कोई नहीं कहता कि महंगाई नहीं है, ये कोई नहीं कहता कि लोगों पे तकलीफ नहीं है और लोगों के चूल्हे बंद नहीं हो गए। बट जहाँ पे आपकी वर्ल्ड सप्लाई चेन्स गई हैं, हमारे बेचारे लोग तो सादे हैं, वो तो बस सुने थे जी इमरान खान महंगाई ले आया और सड़कों पे निकल आते हैं। आज तक कोई निकला नहीं, सरप्राइजिंगली निकलना चाहिए था आप लोगों लोग को। निकालेंगे 10 लाख लोगों को? नहीं, हम तो निकाल रहे हैं अपने हक में, बट हमारे खिलाफ, महंगाई के खिलाफ आज तक कोई क्यों नहीं निकला? काश निकलते तो शायद किसी को, मेरे अपने गांव के लोग, जी मैं कल गांव से होके आई हूँ, एंड द पीपल टोल्ड मी, कहते हैं मैम खान से हम महंगाई पे नाराज जरूर हैं, लेकिन व्हाट ही इज डूइंग फॉर दिस कंट्री, हमारी सेहत हो गई, सेहत कार्ड हो गया, हमारी सर्जरीज कवर हो गई हैं, हमारे स्कूलों का हो रहा है थ्रू एहसास, हमारे बिजनेस का हो रहा है थ्रू कामयाब पाकिस्तान। 3 बड़ी चीजें हमें चाहिए थी, वो उसने हमें दे दिया। मुझे एक बात समझा दें, लोगों को निकालने की बात हम कर ही रहे हैं, तो अपोजिशन का सड़कों पे निकलना तो बनता है। ये हुकूमत पहली दफा निकल रही है कि हुकूमत अदम एतमाद का वोट है, जाकर उनको सुकून से वोट देने दें और उसके बाद फिर बाहर आने दें। कौन रोक रहा है? फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं 10 लाख लोगों से गुजर के जाना पड़ेगा और 10 लाख लोगों से गुजर के वापस आना पड़ेगा। देखें, कानूनन इस मुल्क में हर किसी को हक है प्रोटेस्ट करें। अब बाहर डी चौक पहले कौन पहुंचता है ये देखेंगे, रेस होगी, लड़ाई शड़ाई ना हो जाए, किसी को कोई नहीं रोक सकता इस मुल्क में आने में। अभी जो हम बात कर रहे थे ब्रेक में कि जब पार्लियामेंट लॉजेस में इन लोगों ने घुसने की कोशिश की, इंसार इस्लाम ने फिर बैठे बैठे उनके यूनिफॉर्म बदलवा दिए कि जी ये तो हमारे रिश्तेदार हैं, 5 रिश्तेदार हो गए पीले कपड़े उतार के। देखिए, हर चीज़ में एक लेवल होना चाहिए। आप जब लोगों की औरतें बच्चियाँ जो लॉजेस में रहती हैं, मैं रहती हूँ, शाज़ा भी रहती हैं, मेरी वालदा है, मैं वहाँ शाम को वॉक करती हूँ, कभी दुपट्टा होता है कभी चादर होती है। हम इसके जिम्मेवार नहीं है कि आपके पॉलिटिकल वर्कर्स कहाँ जाएं और धरना दें, आप खुद उनका इंतजाम करें। सो अभी भी जो हो रहा है, जिसने आना है पाकिस्तान में, जिसने मार्च करना है करते रहे। फवाद साहब की अपनी राय होगी, मेरी अपनी राय होगी, हम किसी को रोक नहीं सकते। आपकी राय में हुकूमत को वहाँ लोग लेकर आने चाहिए या नहीं? लोग, मैं जी आपको अपनी ट्वीट दिखा देती हूँ, मैंने कल ट्विटर पे भी की है। जेंटलमैन व्हील चेयर में है और ही इज ये क्रचेस पे है, एंड ही सेड कि मैं खुद आना चाह रहा हूँ। लोगों की डिमांड है, वरना ऐसे नहीं हो सकता कि जी हम कहें 10 लोग आ जाओ, फ्री में आएंगे कोई? हमारे पास तो राशन भी नहीं उनको देने को। चले, अच्छा राशन भी नहीं है, हुकूमत में राशन नहीं है, फिर तो ये लम्हा फिक्री है, फिर घबराने का मौका आ गया हमारे। बिल्कुल घबराएं घबराएं। अच्छा, शज़ा ख्वाजा साहिबा और रुबीना कायम खानी साहिबा, बारी बारी। शज़ा साहिबा, लोग, आप लोग भी ले आते हैं, ये लोग भी ले आते हैं, तो अदम एतमाद की तहरीक तो हो गई बैकग्राउंड पर, और गालिबन यही हुकूमत चाहती होगी और तसादुम अलग हो जाएगा। तो क्या स्ट्रैटेजी अपोजिशन ने सोची है फॉर दैट डे एंड फॉर आफ्टर दैट? देखिए, बात यह है कि हुकूमत का काम है और हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो अमन अमान जो है वो कायम रखे। मुल्क का भी लॉ एंड ऑर्डर जो है वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मगर जिस हुकूमत का वजीर आज़म खड़ा होके ऑपोजिशन को धमकियां लगाए, वजीर दाखिला कहे कि मैं कुचल दूंगा, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जो हैं वो कह रहे हैं कि आप 10 लाख लोगों के दरमियान से गुजर के जाएं, ये धमकाना, डराना गैर आईनी बात। अगर आपने, ये कोई इत्तेफाक नहीं है कि लोग 10 लाख लोग चल के इस्लामाबाद आ गए हैं,
وہ 4 سال بعد عدم اعتماد پہ کیوں آ رہے ہیں, اسی دن کیوں آ رہے ہیں؟ اگر وہ آ بھی رہے ہیں تو آپ کا کام ہے کہ آپ ان کو روکیں. آپ تو کانفیڈنٹ ہیں, آپ ان کو روکیں, آپ پنڈی میں کریں اپنا جلسہ, ادھر عدم اعتماد ہونے دیں. آپ کے مطابق لوگ آپ کے ساتھ ہیں, عدم اعتماد کی تحریک آئے گی, آپ جیتیں گے, آپ جلسے میں جا کے شرکت کر لینا. آپ کو ڈر کس بات کا ہے کہ آپ 10 لاکھ لوگ ڈی چوک پہ لا دیں؟ ہم نے تو نہیں یہ لڑائی شروع کی. اچھا صحیح. اچھا روبینہ قائم خانی صاحبہ, گھبرانے کا وقت آ گیا آپ کا یا حکومت کا؟ بالکل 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 جی, حکومت کے گھبرانے کا وقت آ گیا ہے, اور وہ اسی وقت آ گیا تھا جب 27 فروری سے لانگ مارچ شروع ہوا تھا چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کا, اور آپ نے دیکھا کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ ان کے لانگ مارچ میں شامل تھے, اور ایک مجمع تھا. اور میں یہ کہوں گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا صرف ورکر اور جیالہ ہی نہیں تھا, پاکستان, میں یہ کہوں گی کہ پوری پاکستان کی عوام کی یہ خواہش تھی, اور وہ جس طرح سے ویلکم کیا پنجاب میں بھی ہر جگہ. آپ گھبرانے کا سارا کریڈٹ خود نہ لیں, کچھ پی ڈی ایم کو بھی دے دیں کریڈٹ. دیکھیں بالکل ہمارے الائنس کا بھی ہے اس میں, اور خاص طور پر کیونکہ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی ایک محنت ہے, انہوں نے جس طرح سے لانگ مارچ کیا ہے, آپ نے اور ہم نے سب نے دیکھا کہ جس جذبے کے ساتھ ان کے ساتھ لوگوں کی محبت تھی, اور کس طرح سے جو ہے ان کو ہر جگہ پہ ویلکم ملا ہے. اور وہ صرف جب بھی حکومت سے کوئی جو ہے لوگ پریشان ہوتے ہیں, جب حکومت کی پالیسیز سے جو پریشان ہوتے ہیں, تو پھر اسی طرح کا رسپانس آتا ہے پاکستانی عوام کی طرف سے. یہ 10 لاکھ لوگ ابھی جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگ, یہ ہمیشہ آ کے ٹی وی ٹاک شوز پہ بڑی محترم ہے میری بہن, انہوں نے جس طرح سے کہا ہم جس علاقے میں جاتے ہیں پتہ نہیں کہاں. مجھے کہا جا رہا ہے کہ وقت ختم ہو گیا ہے. بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا, شہزاد فاطمہ صاحبہ, شاندانہ گلزار صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دی شو, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ آل آف یو. لیکن کل کیا ہوتا ہے کون جانے, کل کی کل ہی بات کریں گے انشاءاللہ. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.